अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन आप सभी लोग मौलाना तारिक जमील को अच्छी तरह जानते होंगे। मौलाना तारिक जमील हमारे मुल्क के नामवर हस्ती हैं, जिन्हें सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं बल्कि गैर मुल्कों में भी बड़ी पहचान हासिल है। लेकिन उम्र की इस हिस्से में मौलाना तारिक जमील की किस्मत में जो दुख मिला है वो यकीनन इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है, जब किसी भी बूढ़े बाप के लिए आसान नहीं है। और अल्लाह ताला ने मौलाना तारिक जमील को भी इस आजमाइश में डाला है। ये बात हकीकत है कि मोमन को सख्त आजमाइशों से गुजारा जाता है ताकि जन्नत में इस रुतबे को मजीद बढ़ाया जा सके। लेकिन इस दुख के साथ ही कुछ ऐसा भी हुआ जिसने मौलाना तारिक जमील साहब को सदमे से न सिर्फ कम कर दिया बल्कि खुशी में तब्दील कर दिया। जी हाँ दोस्तों, जहाँ जवान बेटे की मौत बूढ़े बाप की जान निकाल देने के बराबर है, वहीं इस मौत से मुतल्लिक कोई ऐसी बात पता चली जो बहुत ही दिल को सुकून देने वाली हो तो मौत का गम कम होने लगता है। जो मौलाना तारिक जमील साहब को भी ये लम्हा नसीब हुआ कि इनके बेटे को अल्लाह की तरफ से बख्शिश मिल गई है और वो जन्नत में हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में है, तो इनकी आंखों में खुशी के आंसू निकल आए। और हर मुसलमान की यही तो ख्वाहिश होती है कि वो इस दुनिया से जाने के बाद जन्नत में मकाम हासिल कर सके। और ऐसे ही हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो। यही बात मौलाना तारिक जमील साहब को पता चली तो इनके बेटे को जन्नत में हमारे नबी का पड़ोस नसीब हुआ है तो वो खुशी से रोने लगे। मौलाना तारिक जमील को ये बात किस तरह पता चली और इनके बेटे की किस आदत ने इन्हें इस कदर आला दर्जा जन्नत में दिलवाया, हम आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताने वाले हैं। लेकिन इससे पहले हम आपको बताते चलें कि मौलाना तारिक जमील पाकिस्तान के एक बहुत बड़े मुबल्लिग हैं। आपकी वजह से बहुत से ऐसे लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हुए जो पहले गुमराही के अंधेरों में डूबे हुए थे, और इनमें से एक नाम एक बड़ी शख्सियत जुनैद जमशेद साहब की भी है, जो बहुत ही मशहूर गुलकार थे। और मौलाना तारिक जमील से मुलाकात के बाद उन्होंने तौबा की, और ना सिर्फ तौबा की बल्कि हलाल कारोबार की तरफ रागिब हो गए। और कारोबार ही नहीं, वो एक मशहूर आलम दीन का रुतबा भी हासिल कर गए। इनका जनाजा इस बात की गवाही था कि उन्होंने अपनी आखिरत को किस तरह खूबसूरत बना लिया था। और कुछ ऐसा ही मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील के साथ भी हुआ। मौलाना साहब के बेटे आसिम जमील का नाम बहुत ही कम लोगों ने सुन रखा था। दरअसल मौलाना साहब के बेटे इनकी तरह बहुत ही ज्यादा मशहूर नहीं हैं, लेकिन बहुत ज्यादा गैर मामूली सलाहियतों के हामिल जरूर हैं। आसिम जमील बहुत ही नेक और फर्माबरदार बेटे थे, और बहुत ज्यादा पैसा और शोहरत होने के बावजूद भी आसिम जमील के अंदर ना ही कभी गरूर आया, ना ही उन्होंने कभी तकब्बुर किया। वो गरीब लोगों के साथ ज्यादा घुल मिल कर रहते थे। इनकी दोस्ती बिल्कुल ही आम लोगों से थी, और यही वजह थी कि लोग उन्हें पसंद करते थे। ये तो सभी जानते हैं कि तारिक जमील साहब का ताल्लुक मियाँ चन्नू से है, और आपकी फैमिली भी वहीं रहती है। अपने इलाके के लोगों के लिए बहुत काम किया, और ऐसी ही एक नेकी आपकी बख्शिश का जरिया भी बन गई है। जी हाँ दोस्तों, कभी कभी जैसे हम छोटी और मामूली बात समझते हैं, वही हमारी बख्शिश बड़ी चाहत का जरिया भी बन जाती है। और ये बात आसिम जमील की मौत के बाद साबित हो गई। अनजाने में की गई इनकी एक नेकी इनकी बख्शिश का जरिया बन गई। और ये जानकर आप दंग रह जाएंगे कि किस तरह एक पागल आदमी की वजह से आसिम जमील को जन्नत में जगह मिली। वो पागल आदमी कौन था, इसका ताल्लुक कहाँ से था, आसिम जमील ने इसके साथ ऐसी कौन सी नेकी की जो अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हो गई। ये वो बातें हैं जो आसिम जमील की मौत के बाद सामने आई, और मौलाना तारिक जमील ने खुद इन्हें बयान किया। मौलाना तारिक जमील ने अपने बेटे के इंतकाल के बाद एक बयान में बताया कि इनके बेटे आसिम जमील की मौत अचानक ही हादसाती तौर पर हुई, लेकिन लोगों ने इसे खुदकशी का नाम देकर मौलाना साहब के दुख में मजीद इजाफा किया। ये वो लोग हैं जो जाती रंजिश दुश्मन के साथ भी मिलकर खड़े होने का खैर सोच भी नहीं सकते। मौलाना साहब ने अपने चाहने वालों को बताया कि इनका बेटा डिप्रेशन का मरीज था, और ये वो मर्ज है जो अच्छे अच्छों को मौत के घाट उतार देता है। मौलाना साहब का बेटा भी बहुत अरसे से डिप्रेशन की दवाइयाँ ले रहा था, लेकिन इसके बावजूद भी इसकी ये हालत कंट्रोल में नहीं आ रही थी।
کچھ مخالفین کا کہنا ہے کہ مولانا صاحب اتنے دیندار انسان ہیں اور لوگوں کو دین کی جانب راغب کرتے ہیں تو اپنے بیٹے کو ڈپریشن سے کیوں نہیں نکال پائے کہ ان کے بیٹے نے اپنے ہاتھوں اپنی جان لے لی۔ یہ ان لوگوں کی یہ غلط فہمی کرنا چاہتی ہوں کہ عاصم جمیل کو ڈپریشن کسی دنیاوی تکلیف کی وجہ سے نہیں تھی۔ ڈپریشن کی بھی قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک ڈپریشن وہ ہوتا ہے جو دنیاوی معاملات کی وجہ سے انسان کے ذہن پر حاوی ہو جاتا ہے، لیکن ایک ڈپریشن ذہنی مسائل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ ایک طرح کا ذہنی عارضہ ہے۔ کبھی کبھی کچھ دماغی ڈس آرڈر اس طرح کے ہوتے ہیں کہ انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے، وہ مرنے کی خواہش کرتا ہے اور کبھی کبھی غلطی سے وہ کچھ ایسا بھی کر جاتا ہے کہ جس طرح سے ان کی ذات کو تکلیف پہنچ جاتی ہے۔ کچھ ایسے ہی عاصم جمیل کے ساتھ بھی ہوا۔ بندوق کی صفائی کے دوران یہ حادثہ پیش آیا جس کی وجہ سے وہ اپنی جان سے چلے گئے۔ یہ خبر اہل خانہ پر کسی قیامت کی آمد کی طرح ٹوٹ پڑی۔ جوان بیٹے کی موت کا صدمہ ماں باپ کے لیے ایک ایسا ہوتا ہے، اس کا اندازہ کرنا بھی مشکل ہے۔ بیٹے کی موت کے غم نے مولانا طارق جمیل کو توڑ کر رکھ دیا، لیکن پھر کچھ ایسا ہوا کہ آپ کا غم خوشی اور سکون میں تبدیل ہو گیا۔ مولانا طارق جمیل کو پتہ چلا کہ ان کے بیٹے کو جنت میں جگہ مل گئی ہے۔ یہ وہ خوشی ہے جو کسی بھی مسلمان کے لیے بہت خاص اور اہم ہوتی ہے۔ حال ہی میں دیے گئے اپنے ایک بیان میں مولانا صاحب نے بتایا کہ ان کے پاس پشاور کا کسی مولانا صاحب کا فون آیا۔ وہی غریب گھرانے سے تعلق رکھتا تھا جو مولانا طارق جمیل صاحب کے گھر والوں سے باخبر ہی تھا۔ انہیں تو مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کا نام بھی نہیں پتا تھا، نہ ہی وہ ان کو جانتے تھے۔ مولانا صاحب کا کوئی بیٹا ہے، روزانہ 1,00,000 دفعہ درود شریف پڑھتا ہوں اور یہی میرا معمول ہے، یہی میری خواہش تھی میں اپنے پیارے نبی کی زیارت کر سکوں۔ لیکن جو میں نے خواب میں دیکھا، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی تو ان کے ساتھ ہی میں نے ایک شخص کو دیکھا جس کا نام عاصم جمیل تھا۔ نہ جانے وہ کون تھا، لیکن اسے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب ہوا اور پھر پوچھنے پر پتہ چلا اس لیے ہوا ہے کیونکہ وہ شخص کسی پاگل کی خدمت کرتا رہا۔ یہ سن کر مولانا صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ وہ بات بہت ہی کم لوگ جانتے تھے کہ مولانا صاحب کا بیٹا گزشتہ 15 سالوں سے ایک پاگل شخص کی خدمت میں مصروف تھا۔ یہ بات وہ مولوی بھی نہیں جانتا تھا کہ عاصم جمیل طارق جمیل صاحب کا بیٹا ہے اور وہ کسی پاگل کی خدمت کر رہا ہے۔ لیکن جو خواب اس نے سنایا، اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ واقعی عاصم جمیل کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں جگہ دی ہے اور ان کی بخشش ہو گئی ہے، کیونکہ اس پاگل کی کہانی بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں۔ صرف وہ لوگ جو میاں چنو میں رہتے ہیں یا پھر جو عاصم جمیل کے بہت ہی قریبی ہیں۔ دراصل میاں چنو میں ایک پاگل شخص کچرے کے ڈھیر پر بیٹھا رہتا تھا، کو پوچھنے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ اس کے کپڑے میلے کچیلے رہتے تھے، اس کی حالت بھی کافی خراب رہتی۔ نہ جانے اس پاگل کے گھر والے بھی کہاں تھے، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں تھا۔ عاصم جمیل جب بھی اس کی ایسی حالت دیکھتے یا انہیں وہ کہیں بھی کسی راستے یا کچرا کنڈی پر نظر آتے تو زبردستی اسے اپنے گاڑی میں بٹھا لیتے اور اسے اپنی فیکٹری لے جاتے، صاف ستھرا کرواتے، اس کے بال بھی کٹواتے اور پھر اسے اچھا سا کھانا کھلاتے۔ لیکن چونکہ وہ پاگل تھا اس لیے موقع ملتے ہی پھر فرار ہو جاتا اور اگلی بار پھر عاصم جمیل کو جب وہ کہیں بھی نظر آتا اسے دوبارہ اپنی فیکٹری لے جاتے۔ 15 سالوں سے وہ اسی طرح خاموشی سے اس کی خدمت کر رہے تھے۔ پورے علاقے میں اگر کسی شخص کو پہچانتا تھا تو وہ صرف اور صرف عاصم جمیل تھے۔ ان کے علاوہ وہ پاگل کسی کا نام تک نہیں جانتا تھا۔ وہ صرف ایک ہی چہرہ پہچانتا تھا جو اس کے محسن عاصم جمیل کا تھا۔ یہ وہ محبت تھی جو ان دونوں کے درمیان تھی اور جس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے تھے۔ لیکن پشاور کے مولانا نے جو طارق جمیل صاحب کو سامنے اس بات کا ذکر کیا تو وہ جان گئے کہ وہ مولانا صاحب کس پاگل کی بات کر رہے ہیں۔ اپنے بیٹے کی اس عادت کا علم طارق جمیل صاحب کو تھا اور اس لیے طارق جمیل صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ ان کے بیٹے
کہ ایک معمولی سی نیکی کی وجہ سے اسے ایسا اعلیٰ رتبہ حاصل ہو گیا تھا۔ یہ وہ خدمت تھی جو شاید اللہ کے نزدیک قبول ہو گئی اور یہی وجہ بنی کہ مولانا عاصم جمیل کی بخشش ہو گئی۔ دوستو، کچھ نیکیاں ایسی ہوتی ہیں جو قبر تک ساتھ رہتی ہیں اور کچھ نیکیاں ایسی بھی ہوتی ہیں جو ہمیں جنت میں لے جانے کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے ہر قدم پر کوئی نہ کوئی نیکی کرتے رہیں، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی۔ نہ جانے کون سی نیکی ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروس اور سایہ نصیب فرما دے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا دکھ بہت بڑا ہے، کے ساتھ ہی انہیں اپنے بیٹے کے دوسرے جہاں میں سفر کی کامیابی کا سکون بھی حاصل ہو گیا۔ ہمیں چاہیے کہ مولانا طارق جمیل صاحب اور ان کے اہل خانہ کے حق میں صبر کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ کسی باپ کو ایسی آزمائش میں نہ ڈالے، آمین۔